नाज़रीन, आज आपको मालूम है कि हम काफ़ी अरसे से ये ख़बरें दे रहे थे और बता रहे थे कि बहुत जल्द बजट नाइट के वक्त की बात है। उसके बाद हमने कहा था कि काबीना में कुछ लोगों को फारिग कर दिया जाएगा। इलेक्टेड और नॉन इलेक्टेड की जो जंग है वो संजीदा हो रही है, और अब जो नॉन इलेक्टेड हैं काबीना में और जिनकी शहरियत भी दूसरी है, दूसरे मुल्क की है, पाकिस्तानी शहरी नहीं है बल्कि पाकिस्तान की शहरियत उन्होंने अज़राए तफन्नुन रखी हुई है, उनको भी फारिग किया जा सकता है। तो आज वज़ीर आज़म के दो मुआवनीन ख़ुसूसी फारिग हो गए हैं। एक ख़ातून जनाब सानिया उदरस और दूसरी डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब, उनको इस्तीफ़ा देना पड़ा है। और सानिया उदरस के बारे में आपको मालूम है कि उनकी वो एक नहीं बल्कि तीन जगह पे मसरूफ़ थी। उनकी एक गालिबन अमेरिका की शहरी थी, सिंगापुर की वो रेजिडेंट उनका था, रिहायशी अकामा था और रिहायशी कार्ड उनके पास था, आर्जी शहरी थी, फिर पाकिस्तान की भी थी। उनको घर जाना पड़ा और कुछ मालूमात वज़ीर आज़म को उनके बारे में अदरवाइज़ भी मिल गई थी, उनसे इस्तीफ़ा लिया गया। डॉक्टर मिर्ज़ा साहब सुप्रीम कोर्ट में सबसे पहले उन्होंने इनके बारे में रिमार्क्स दिए थे, और फिर शेख रशीद साहब और काबीना के कुछ और लोग भी इनसे काफ़ी नालां थे, क्योंकि उनकी कारकर्दगी जो है वो तसल्ली बख्श नहीं थी। उनसे भी इस्तीफ़ा ले लिया गया। और इस पे एक और स्पेशल असिस्टेंट है प्राइम मिनिस्टर के, उनके पास भी गैर मुल्की कार्ड है। उन्होंने इस पे काफ़ी क्या कहना चाहिए, गम गुस्से का इजहार किया है, और उन्होंने कहा है कि ये मीडिया ट्रायल है, हम कोई गैर कानूनी काम नहीं कर रहे, और ये सवाल ही नहीं उठना चाहिए कि किसी दूसरे मुल्क का शहरी हम हैं या नहीं हैं। कानूनी तौर पे हमें कोई रुकावट नहीं है, लेकिन हम उनको कहते हैं कि कानूनी तौर पे, आइनी तौर पे ये रुकावट है। जो वज़ीर आज़म के मुआवनीन ख़ुसूसी हैं वो काबीना में बैठने के अहल नहीं, उस सूरत में कि वो दूसरे मुल्क की शहरियत भी रखते हैं। इस बारे में फ़ैसले भी मौजूद हैं। और जब जुल्फ़ी बुखारी का मामला आया था तो सुप्रीम कोर्ट में ये अंडरटेकिंग दी गई थी कि ये वज़ीर आज़म की मुआवनत करते हैं, उनके पास वजारत नहीं है और ना ही काबीना के इजलास में होते हैं, बल्कि कभी कभार अगर वज़ीर आज़म चाहें तो बुला सकते हैं। तो ये चीज़ अभी तक मौजूद है, और अब देखना ये है कि बाकी जिनके पास दूसरे मुल्कों की शहरियतें हैं और जिनकी कारकर्दगी भी सही नहीं है, और ख़ास तौर पे नदीम बाबर साहब अंडर क्वेश्चन है जनाब, वो हैं। जुल्फ़ी बुखारी साहब की बरतानवी शहरियत है, और कुछ और भी मौजूद हैं अभी तक, उनका क्या बनेगा। ये सारी सवालात आज, लेकिन इब्तदाई तौर पे इब्तदा हो चुकी है जी इलेक्टेड और नॉन इलेक्टेड की जो जंग थी। चौधरी साहब, मज़ीद कुछ भी कोई होगा? रास्ता खुल गया अब तो? नहीं, बार यानी रास्ता तो खुल गया है। 2 साल हो गए हैं, 2 साल अपनी कारकर्दगी और अपनी परफॉर्मेंस और अपना कारनामे दिखाने के लिए काफ़ी, और अगर सीखना भी है तो उसके लिए भी काफ़ी टाइम है। तो लोग अब रिज़ल्ट्स की तवक्को लगा रहे हैं। और मेरी अभी थोड़ी देर पहले बात हुई है जो, लेकिन अब बड़े बड़े दफ्तरों में जो लोग मौजूद हैं और जिनकी लूट मार के बारे में आम मुहावरतन ये कहा जाता है कि वो और उसके भाई बंद जो है 500 रुपया भी नहीं छोड़ते, कहीं रिकॉर्ड को आग लगा देते हैं, कहीं इलाके को साफ कर देते हैं, कहीं रात के अंधेरे में, कहीं दिन के उजाले में, और उन्होंने आगे ग्रोथ और ग्रो पैदा कर लिए हैं। कभी किसी यानी कोई घड़ियां दे रहा है, कोई ज्वेलरी के सेट दे रहा है, कोई कोठियां दे रहा है, कोई, तो उनके मुतबादल के ऊपर सीरियसली डिस्कशन जारी है। और मैं इस वक्त ये पहले मैं इस मौजू पे पहले बात करें कि ये जो दो मुआवनीन ख़ुसूसी नॉन इलेक्टेड थे, क्योंकि आपको पता है कि ये डिबेट चल रही थी कि जो इलेक्टेड लोगों को आगे लाया जाए, नॉन इलेक्टेड से वजारतें उनके हवाले ना की जाएं, और दूसरी ये थी कि जो गैर मुल्की शहरी हैं उन्हीं को क्यों ऐसे उमूर में शामिल किया जाता है जो नेशनल सिक्योरिटी के हैं, जो ब्रीफ केस लेके आए हैं और ब्रीफ केस लेके वापस चले जाएंगे। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि आज इब्तदा हो गई है, तो क्या बाकी जो स्पेशल असिस्टेंट्स हैं या एडवाइज़र्स हैं जो नॉन इलेक्टेड हैं, जिनकी क्या कहना चाहिए, जो दूसरे मुल्कों की शहरियत रखते हैं, उनको आज खुद अलहदा हो जाना चाहिए या उनसे भी इस्तीफ़े लिए जाए?
ایک تو بات یہ ہے کہ غیر ملکی شہریت کی بنیاد پر یہ دونوں استعفے جو آج اناؤنس ہوئے ہیں نہیں ہوئے. پہلے تو یہ محترمہ ہے، ان کے اوپر کوئی چارجز تھے، اور جو ڈاکٹر ظفر ہیں ان کے اوپر بھی چارجز تھے. دونوں کو چارجز کی وجہ سے نکالا گیا ہے یا استعفے لیے گئے. اگر وہ استعفے نہ دیتے تو دے وڈ ہیو بین ریمووڈ بائی دس مومنٹ. تو ایک تو یہ بات ہے. تیسری یہ ہے کہ ایک چیز پر آپ سے اور آپ کے اور ساتھیوں سے میرا اختلاف ہے. وہ میں ندیم بابر اور ان کے خاندان اور جدھر ان کی شادی ہوئی ہے پچھلے میرا 30 سال سے جانتا ہوں، اور میں نے ان کو ایک ہمارا چودھری صاحب ان سے کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے. وہ بہت اچھے انسان ہیں، وہ بہت اچھے شہری ہیں. ہمارا صرف اختلاف یہ ہے کہ پھر وہ ایک ملک کے وفادار بنے. وہ پاکستان کی شہریت، اگر وہ پاکستان سے ان کو پیار ہے تو پھر امریکہ کے شہری کیوں بنے ہوئے ہیں؟ پاکستان کی شہریت انہوں نے کیوں ترک کی؟ میں نے بات کرنی تھی نا. ایک منٹ. ہمارا ان سے کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی ذاتی اختلاف نہیں ہے، نہ کوئی ذاتی رنجش ہے، نہ کوئی ان کے ساتھ لین دین کا معاملہ ہے، نہ کوئی فیکٹریوں کا معاملہ ہے. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ وہ بہت اچھے ہیں. دوسرے ملک کی شہریت ترک کریں، پاکستان کے شہری بنے، پاکستان کے وفادار بنے، اور یہاں پہ آ کے سسٹم کا حصہ بنے. پاکستان کو 4 چاند لگائیں. جو پاکستان کی شہریت ترک کر دے، پاکستان کا آئی ڈی کارڈ واپس کر دے، پاکستان کا پاسپورٹ واپس کر دے اور کسی دوسرے ملک کا پاسپورٹ سینے سے لگائے، تو یہ چیز ہے. اسی طرح صابر شاکر صاحب، ناٹ ود اسٹینڈنگ اینی تھنگ پرسنل، زلفی بخاری سے میرا کوئی ذاتی تعلق نہیں ہے. یعنی مجھے یہ پتا ہے کہ وہ ساتھ ہے. اگر کسی نے پرفارمنس دی ہے، جو ان کو کام دیا ہے اوورسیز پاکستانی کے ایشو پر، تو وہ زلفی بخاری ہے. اب میں اس میں کیا کروں؟ پرائم منسٹر نے خود فیصلہ کرنا ہے کس کو رکھنا ہے کس کو نہیں رکھنا. میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو اربوں خربوں کی لوٹ مار میں شامل ہیں، اور پرائم منسٹر کے ان کے ایجنڈے سے 100% غلط ہے. چوہدری صاحب، ہم کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہے ہیں، ہم ذاتی پسند ناپسند کی بات نہیں کر رہے. زلفی بخاری ہوں، ندیم بابر ہوں، کوئی اور ہو، ہمارا کسی سے کوئی ذاتی اختلاف نہیں، بلکہ سب سے اچھی سلام دعا. ویری گڈ. لیکن ایسا ہی ہونا چاہیے. جو کانسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ ہے ہم تو اس کی بات کر رہے ہیں، اور اس میں اگر کوئی شخص آئین نے پابندی لگائی ہے کہ آپ ایم پی اے نہیں بن سکتے، آپ ایم این اے نہیں بن سکتے، آپ سینیٹر نہیں بن سکتے، آپ الیکشن نہیں لڑ سکتے، تو پھر چور دروازے سے یا شارٹ کٹ کیوں استعمال کیا جائے اور ان لوگوں کو سائیڈ لائن کر دیا جائے جو اہل ہیں. یا تو بتائیں کہ قومی اسمبلی میں، سینٹ میں، صوبائی اسمبلیوں میں اہل لوگ موجود نہیں ہیں، پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں، اور کیا وہ شہریت نہیں لے سکتے تھے؟ کیا وہ دوسرے ملکوں میں جا کے اپنی جائیدادیں نہیں بنا سکتے تھے؟ تو مسئلہ صرف ہے اصول کا، کانسٹیٹیوشن کا. ہم صرف اس کی بات کر رہے ہیں، اور اس کی زد میں جو بھی آئے گا. آپ دیکھ لیں نا، رحمان ملک صاحب ہیں، آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے اپنی شہریت چھوڑ دی. برطانوی شہریت چھوڑ کے انہوں نے برطانوی پاسپورٹ واپس کیا، اور وہ پاکستان کے اس وقت شہری ہیں اور سینٹ میں بیٹھے ہیں. وہ تو جب ان کو بھی کوئی کہے گا تو وہ چھوڑ دیں گے. تو کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ وزارت چھوڑ کے چلے جائیں گے. چوہدری صاحب، اس میں کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ آج خود فیصلہ کریں. کیوں؟ تو ٹھیک ہے. آپ میں بھی چودھری سرور صاحب آپ کے دوست ہیں، چودھری سرور صاحب ہیں آپ کے دوست، گورنر پنجاب، انہوں نے بھی شہریت چھوڑ دی ہے، برطانوی پاسپورٹ واپس کر کے آ گئے ہیں، پاکستان کا پاسپورٹ ہے، اور گورنر پنجاب کے طور پہ اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. ہم تو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک کشتی میں سوار ہوں، 2 کشتیوں میں سوار نہ ہوں، ایک ٹکٹ میں 2 مزے نہ لیں. اقتدار یہاں کا انجوائے کرتے ہیں، اور سارا جو کاروبار ہے وہ بیرون ملک ہے. جی چوہدری صاحب. بالکل آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. میں نے کہا کہ یہ مائنر ایشو ہے میرے نزدیک. جنہوں نے اس ایماندار پرائم منسٹر کا اور ان کی گورنمنٹ کا چہرہ جو ہے اس کو مسخ کیا ہے، ان لوگوں سے جان چھڑائیں جن کا امپیکٹ ہے نیشنل لیول پر اور پروونشل لیول پر. آپ آج ویسے پنجاب گورنمنٹ نے ایک کمیٹی بنا دی ہے، وہ آپ بعد میں ڈسکس کریں گے. آپ چاہتے جو بات کر لیں آپ بتا دیں پنجاب والی خبر دے دیں آپ کہ جی آج انہوں نے وزیر اعلیٰ سردار عثمان احمد خان بزدار نے ایک کونسل بنائی ہے اینٹی کرپشن کی. جی. تو اس میں وہ چیئرمین خود ہیں، اور ان میں وہ بندے رکھے ہیں چن کے جن پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، اور مطلب ہے کہ یہ کسی لوٹ مار میں شامل ہے، یہ 500 روپیہ بھی نہیں لیتے. ایسے چن کے انہوں نے رکھا ہے تاکہ
صوبے کو کرپشن سے پاک کیا جائے. ٹھیک ہے. تو لیٹس ہوپ اب یہ جن کی آنکھوں میں دھول جھونکا جاتا ہے یا جن کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی ہے باوجود, ان کے اوپر اس موو کا کیا اثر ہوتا ہے. چلیں اللہ خیر کرے جی.